انسان اپنے دکھ سے اتنا دکھی نہیں ہے جتنا کہ وہ آپ کے خوشی سے ہے۔ نمسکار میرے متروں، آپ لوگ کوئی نہ کوئی نیٹورک مارکیٹنگ کمپنی تو ضرور کر رہے ہوں گے، ہے نا؟ اور مجھے پورا وشواس ہے یہ کوشچن سے آپ ضرور گزرتے ہوں گے، پتا ہے کون سا کوشچن؟ سر آپ کتنا پیسہ کماتے ہو، ہے نا؟ آپ کے سامنے ایسا آتا ہے نا، جس کو بھی آپ پلان دکھاتے ہو یا فون سے کچھ چیز سمجھاتے ہو تو وہ یہ کوشچن پوچھتا ہے کہ سر بتاؤ آپ کتنا پیسہ کما رہے ہو، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ اس کو کچھ نہ کچھ رپلائی دیتے ہو، ہے نا؟ اگر میں بتاؤں میرے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے، ایسے چودھری لوگ نا مجھے بھی ملتے ہیں، جیسا کہ آپ اسکرین شاٹ پہ دیکھ رہے ہو گے، اسکرین پہ آپ کو دکھ رہا ہوگا۔ ایک بندے نے مجھ سے پوچھا، ہے نا، اور پتہ ہے آپ کو میں نے اس کو ایسا کیوں رپلائی دیا؟ کیونکہ یہ کسی اور کمپنی میں آلریڈی کام کر رہا ہے، اور وہ اپنے لیڈروں کے، جی ہاں میرے دوستو، اپنے لیڈروں کے پیسوں کا اسکرین شاٹ بھیجتا ہے کہ دیکھو ہمارے لیڈرس اتنا پیسہ کما رہے ہیں، ہمارے لیڈرس اتنا کما رہے ہیں، لیکن خود کا نہیں بھیجتا۔ دھیان دینا، خود کا نہیں بھیجتا، اسی لیے میں نے اس کو ایسا رپلائی دیا۔ لیکن آج اس ویڈیو میں میں آپ کو یہ نہیں بتاؤں گا، میں یہ نہیں بتاؤں گا کہ اس کا رپلائی کیسے دیا جاتا ہے، کیسے رپلائی دیں، بلکہ میرا کوشچن تو ان لوگوں سے ہے کہ بھائی ایسا کوشچن آپ کو پوچھ کے کیا ملتا ہے؟ مجھے بتاؤ کیا ملتا ہے؟ اگر وہ 1,00,000 روپے کما رہا ہوگا کیا وہ آپ کو پیسے دے دے گا؟ اگر وہ 1,000 کما رہا ہوگا تو تب بھی کیا وہ آپ کو پیسے دے دے گا؟ نہیں دے گا بھائی، وہ آپ کو پیسے نہیں دے گا۔ بلکہ اس در پہ آپ کو یہ کوشچن پوچھنا چاہیے کہ سر مجھے تو پلان سمجھ میں آ گیا، مجھے آپ یہ بتاؤ اس میں جو پیسہ آتا ہے، وہ کیسے آتا ہے، اس کا آپ پروف دکھا سکتے ہو؟ آپ کو یہ پوچھنا چاہیے، لیکن آپ یہ نہیں پوچھتے ہو۔ آپ تو یہ پوچھتے ہو دیکھو بھائی فلانے لال تو اتنا پیسہ کما رہا ہے، اتنا تو کر رہا ہے، ہم یہ دیکھ کے کریں گے، ایسا ہی آپ لوگ کرتے ہو، ہے نا؟ میرے دوستو، ایک بات میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ آپ کسی بھی نیٹورک مارکیٹنگ میں کام کرتے ہو اور آپ کی جو انکم آتی ہے وہ انکم آپ کے دو فیکٹر پہ ڈپینڈ کرتا ہے، یا اگر اس کو میں دوسرے شبدوں میں کہوں تو آپ کے جو جس لیڈر سے آپ بات کر رہے ہو یا جو بھی لیڈرس ہے، چھوٹا ہے یا بڑا ہے، اس کی جو انکم ہوتی ہے دو فیکٹر پہ ڈپینڈ کرتی ہے۔ پہلا کہ وہ پارٹ ٹائم کر رہا ہے یا فل ٹائم، دوسرا کتنے ٹائم سے کر رہا ہے۔ اگر میں بات کروں کوئی لیڈر ہے وہ پارٹ ٹائم کر رہا ہے تو آبویسلی ہے اس کی جو انکم ہوگی وہ فل ٹائم والے سے کم ہوگی۔ اگر میں ٹائم کی بات کروں، کوئی لیڈرس ہو سکتا ہے 1 سال سے کام کر رہا ہو وہ بھی پارٹ ٹائم، اور کوئی لیڈر 5 سال سے کر رہا ہے فل ٹائم، تو آبویسلی ہے جو فل ٹائم کر رہا ہے اور کافی سمے سے کر رہا ہے اس کی انکم زیادہ ہوگی پارٹ ٹائم کرنے والوں کے اور کم سمے والوں سے۔ لیکن آپ کیا کرتے ہو، آپ کمپیئر کرتے ہو کوئی چھوٹے آدمی کا جو ابھی کام اسٹارٹ کیا ہوا ہے، 1 سال سے کام کر رہا ہے، اس کی انکم کو آپ اپنے کمپنی کے ٹاپ لیڈر سے کمپیئر کرتے ہو۔ آپ کو لگتا ہے اور یہ تو 10,000 روپے سے مہینہ کما رہا ہے، میرے لیڈرس کو دیکھو تو 1 کروڑ روپے مہینہ کما رہا ہے۔ ارے بھائی، ان کا کمپیئر نہیں بنتا ان کا کمپیئر، جو آپ کرتے ہو غلط ہے۔ اور پھر کیا ہوتا ہے، جو زیادہ پیسے کما رہا ہوتا ہے آپ اس کے ساتھ جڑ کے چلے جاتے ہو، کرتے ہو نا ایسا، یہی کرتے ہو، کیونکہ وہ زیادہ پیسے کما رہا ہے اور یہ کم کما رہا ہے۔ کم زیادہ پیسے کوئی میٹر نہیں کرتا، وہ لیڈرز کیسا ہے، اس کے اندر ڈیڈیکیشن ہے، کیا وہ کام کرنا چاہتا ہے آپ کے ساتھ، وہ دیکھو، پیسہ میٹر نہیں کرتا۔ ہر کوئی جو بھی ویکتی ہو نیٹورک مارکیٹنگ میں جب بھی اسٹارٹ کرتا ہے اس کی اسٹارٹنگ چھوٹے سے ہوتی ہے، چھوٹے سے۔ آپ کسی بھی بڑے لیڈرس کی بات کر لو، سونو شرما جی، سریکھا بھردواج، یا جو بھی بول دو، سب کی پہلی چیک بہت چھوٹی تھی، بہت کم تھی، وہاں سے انہوں نے جرنی اسٹارٹ کر کے آج کروڑوں روپے کما رہے ہیں۔ جرنی وہاں سے اسٹارٹ ہوئی تھی، چھوٹے پیسے سے۔ اگر وہ بھی اپنے سمے میں سوچتے، ان کے لوگ سوچتے جو لوگ ان کے ساتھ آج پیسے کما رہے ہیں، اور یہ تو 257 روپے ان کی پہلی چیک آئی تھی، ان کے ساتھ ہم نہیں کام کریں گے، تو آج وہ پیسے نہیں کما رہے ہوتے۔ تو میرے دوستو، یہ بات آپ کو سوچنی چاہیے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، اور آپ جب کسی کا پلان دیکھتے ہو تو کیا آپ بھی یہی دیکھتے ہو کہ وہ کتنا پیسہ کما رہا ہے، یہ ضرور بتائیے گا۔ اور آپ کے ساتھ
क्या ऐसा हुआ है, किन किन लोगों ने आपके साथ क्वेश्चन पूछा है। अगर क्वेश्चन पूछा है ऐसा क्वेश्चन, तो यस लिखिए कमेंट बॉक्स में। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो मेरे दोस्तों, इस वीडियो को तुरंत के तुरंत लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मेरा FB पेज भी है @DKSharwani, और मैं ट्विटर पे भी अवेलेबल हूँ @DKSharwani। वहाँ पे भी जाइए, मेरे पेज को लाइक करिए और मुझे ट्विटर पे फॉलो करिए। तो हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।